بسم اللہ الرحمن الحمد و الحمن علی اللہ علیہ رسول بعد آباد باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز سامین اکرام السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ آج ہم آپ کے سامنے حاضر ہوئے ہیں زکات کے حوالے سے بات کرنے کے لیے زکاة کی دین اسلام کے اندر بہت زیادہ اہمیت ہے دین اسلام کے جو بنیادی پانچ ارکان ہیں ان میں سے چوتھے نمبر کا رکن زکاة کو قرار دیا گیا ہے اس کے حوالے سے اگر مجموعی صورتحال کو دیکھا جائے تو ہر شخص کو اتنی انڈرسٹینڈنگ تو ضرور ہے کہ زکوٰوٰوٰوٰوٰۃ کا یہ تصور ہے کہ معاشرے کے جو عمارہ لوگ ہیں معاشرے کا جو امیر فرد ہے امیر طبقہ ہے وہ اپنے مال سے زکاة نکالے گا اور معاشرے کے غریب طبقے کو وہ زکاة کا پیسہ ادا کیا جائے گا اب جب ہم اس کی ایولویشن کرتے ہیں اس کا حساب کتاب کرتے ہیں اس کی تقویم کرتے ہیں کہ بھئی وہ کون سے اموال ہیں اور کس کس مقدار میں ہونے ہیں جس کی وجہ سے کسی فرد پر کسی شخص پر یہ حکم لگے گا کہ اس کا تعلق امیر طبقے سے ہے صاحب نصاب طبقے سے ہے اس کو اپنے مال سے زکاة نکالنی چاہیے اور کس حد تک کمی ہوگی کیا چیزیں ہیں جو نہیں پائی جائیں گی تو اس کو ہم یہ تصور کریں گے کہ یہ غریب طبقہ ہے اس کو زکاة دینی چاہیے تو یہ اس گفتگو کے اندر ہم آپ کے سامنے ان دو سوالوں کے جواب دینے کی کوشش کریں گے کہ اس تقویم کے اندر اس ایولویشن کے اندر کہ صاحب نصاب کون لوگ ہیں کون سے اموال ہونے چاہیے اموال زکاة کیا ہیں اس پر بات ہوگی انشاءاللہ اللہ اور کس کس مقدار میں وہ اموال ہوں گے تو زکاة فرض ہوگی یعنی کہ نصاب کیا ہے تو نصاب پر انشاءاللہ اللہ ہم بات کریں گے تو پہلی بات کہ زکاة کے اموال کیا ہیں کون سے اموال ہوں گے تو زکوٰۃ کے لیے اس شخص کی طرف رخ ہوگا تو اس میں سب سے پہلے سونا ہے پھر اس میں چاندی ہے سونا چاندی اور پھر آپ کے پاس آ جاتی ہے نقدی جو کرنسی ہے کرنسی جو ہے تو آپ کے پاس پڑی ہو کسی بھی ملک کی ہو اور چوتھی چیز آپ کے پاس آ جاتی ہے سامان تجارت ٹریڈیبل گوڈز اب سونا چاندی اور نقدی ان تینوں کے حوالے سے حکم یہ ہے کہ یہ آپ کے پاس موجود ہے کسی بھی مقصد کے لیے ہے آپ نے کسی کو دینے کے لیے رکھا ہوا ہے آپ نے فیوچر سیونگ کے لیے رکھا ہوا ہے آپ نے بچوں کی شادی کے لیے سونا چاندی رکھا ہوا ہے کسی بھی شکل میں ہے زیورات کی شکل میں ہے ڈلی کی شکل میں ہے بسکٹ کی شکل میں ہے سونا چاندی اور کرنسی کسی بھی شکل میں ہوں کسی بھی مقصد میں ہوں یہ اس ایولویشن کا حصہ ہوں گے ان کی مارکیٹ ویلیو لگائی جائے گی اور اس کی بنیاد پر حساب کتاب کیا جائے گا کسی بھی مقصد یا کسی بھی شکل کی بنیاد پر ان کو ہم اموال زکاة سے باہر نہیں نکالیں گے چوتھی چیز آ جاتی ہے سامان تجارت سامان تجارت سے مراد وہ چیز ہے جس کو آپ نے بیچنے کی نیت سے خریدا ہو فروخت کرنے کی نیت سے خریدا ہو اور جس وقت آپ ایولیشن کر رہے ہیں اس وقت تک وہ نیت باقی بھی ہو کہ بھئی اب بھی اچھا گاہک لگے گا تو میں اس کو بیچ دوں گا یا دکان میں رکھی ہوئی چیزیں کوئی آئے گا اس کو خرید لے گا تو وہ ٹریڈیبل شمار ہوگی اس کے علاوہ اگر آپ نے ذاتی ضرورت کے لیے کوئی چیز خریدی ہے تو وہ جو ہے تو سامان تجارت میں اس کا شمار نہیں ہوگا اور وہ تقویم کا حصہ نہیں بنے گی ایولیویشن کا حصہ نہیں بنے گی تو ہمارے سامنے چار چیزیں آتی ہیں سونا چاندی نقدی یعنی کہ کرنسی اور سامان تجارت پہلے تین کے اندر کوئی شرط نہیں ہے جس حالت میں بھی ہوں گی جس مقصد کے لیے بھی ہوں گی ان کو ایولویشن کا حصہ بنایا جائے گا ان کو اموال زکات شمار کیا جائے گا چوتھی چیز کے اندر نیت کی شرط لگائی گئی ہے کہ سامان تجارت ہر وہ چیز جو فروخت ہو سکتی ہو وہ زکوٰۃ کے حصہ اس صورت میں بنے گی جب اس کو فروخت کرنے کی نیت سے خریدا گیا ہو اور فروخت کرنے کی نیت باقی ہو یہ تو ہو گیا اموال زکاة کے حوالے سے اب یہ والی چیزیں کس حد تک ہوں گی ان کی مالیت کتنی ہوگی تو وہ بندہ امیر شمار ہوگا اس طبقے کا فرد شمار ہوگا جس پر زکاة دینا واجب ہے تو اس پر اس موضوع کا نام آتا ہے نصاب کا نصاب کیا ہے تو ہر چیز کے حوالے سے جتنے بھی اموال ہیں ہر مال کے حوالے سے الگ نصاب ہے میں اس پر عرض کر دیتا ہوں سونے کا نصاب ہے ساڑھے سات تولے سونا چاندی کا نصاب ہے ساڑھے باون تولے سونا کرنسی اور سامان تجارت کا نصاب ساڑھے باون تولے چاندی کے نصاب کی مالیت کے بقدر ہے اب اس کی صورت یہ ہوگی کہ اگر کسی شخص کے پاس سونا ہے اور صرف سونا ہے اس کے پاس اموال زکاة میں سے اور کوئی چیز نہیں ہے تو اس پر زکاة اس وقت واجب ہوگی جب اس کے پاس سونے کی مقدار ساڑھے سات تولے ہوگی ایسے مثال عموماً ملنا مشکل ہوتی ہے ایسی مثالوں میں ہمارے پاس گھروں کی خواتین آ سکتی ہیں کہ ان کے پاس کرنسی سامان تجارت یا دیگر کوئی بھی چیز نہیں ہے صرف سونا پڑا ہوا ہے تو وہ ہم اس پر اگر ان کے پاس پانچ تولے سونا پڑا ہوئے اور اور کوئی مال تج... جو ہے تو ان کے پاس مال زکوٰۃ میں سے اور کوئی مال نہیں ہے تو ہم کہیں گے کہ ان پر زکوٰۃ واجب نہیں ہے جب تک کہ سونا ساڑھے ساتھ تولے نہ ہو جائے اسی طرح چاندی ہے اس میں بھی اگر صرف چاندی پڑی ہوئی اس کے پاس سونا بھی نہیں ہے کرنسی بھی نہیں ہے سامان تجارت بھی نہیں ہے صرف چاندی کی صورت میں ساڑھے باون تولے چاندی ہوگی تو تب جا کے زکوۃ فرض ہوگی اس سے کم کی صورت میں زکوٰۃ فرض نہیں ہوگی جو کرنسی ہے اور مال تجارت ہے اس کی مارکیٹ ویلیو کو دیکھا جائے گا اگر اس کی قیمت ساڑھے باون تولے چاندی کی قیمت کے برابر ہو جاتی ہے مثال کے طور پر آج کل چاندی کی قیمت ایک تولے چاندی کی قیمت کوئی تیرہ سو ساڑھے تیرہ سو ہے تو اس کے حساب سے کوئی ستر ہزار کے قریب یا پینسٹھ ہزار کے قریب چاندی کی قیمت مثلاً بنتی ہے تو اگر سامان تجارت کی قیمت اتنی ہو یا کرنسی اس مقدار میں پڑی ہوئی ہو تو اس کے اوپر جو ہے تو ہم کہیں گے کہ زکاة فرض ہوتی ہے تو یہ نصاب ہے زکوٰۃ کے حوالے سے جانوروں کی زکاة کا نصاب الگ ہے اس پر کسی اور نشست میں بات ہو جائے گی امید بات سمجھ میں آگئی گئی ہوگی اللہ پاک ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق ادا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ